इसी तरह सरकार के गीत गाते रहे और इन्हीं के काफिले में श्री को शामिल हमारे बहुत प्यारे भाई जो यूके स्वर्गवर्गीय नाथ फाउंडेशन के सदर हैं जनाब बिलाल जुल्फकार नक्शबंदी सोहरवर्दी साहब, आप भी हमारे स्टेज पर तशरीफ लाए हैं, आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। सैयद सलीम शाह साहब तशरीफ लाए हैं, हाजी हबीबुर रहमान साहब का खुसूसी तौर पर शुक्रिया अदा करता हूँ और शेख अदनान उमर साहब का। मैंने ये हमें पता है हमारी आपसे जो रिश्तेदारी है, आपने हमारे किबला बाबा जी पीर व मुर्शिद अला रहमा के साथ नकाबत की नौकरी की हुई है, इस वजह से हमें आप अच्छे लगते हैं। दूसरे नकीबाने महफिल को भी हम जरूर बुलाते हैं, लेकिन जब आपकी बारी आती है तो फिर आपको भी हम जरूर याद करते हैं। ये इनकी मोहब्बत है और मेरा सिर्फ सामयीन वो लोग ना खाने ही हैं,
سامعین سناشری سننے کے لیے وہ آج کی بابرکت محفل میں تشریف لائے ہیں، ان سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام نعت خانوں کا پڑھنا اور آپ سب کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے۔ اللہ صحیح فرماتے ہیں، اس سے رابطے میں رہتے ہیں، چاہے میں پاکستان میں ہوں یا پاکستان سے باہر ہوں، تو ان سے رابطے میں رہتا ہوں، وہ بھی مجھ سے رابطے میں رہتے ہیں۔ تو میں حاجی عبد الرحمٰن سوز کے ساتھ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ کی وہ بن کر کرا سکتا ہوں۔ وسلم حبیب اللہ، ایک بار محبت سے سب کہتے ہیں صلی اللہ علیہ سارے اتروں میں بھی سارے مل کے محبت
محبت کے ساتھ حضور پاک نظران اپنے صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ صبح و شام سلام کرتے ہیں سنا سلام کرتے ہیں رسول پہ سر کو جھکا دیا میرا نصیب میرے نبی نے جگا دیا اور ذکر رسول پاک نے حیات کو جنت بنا دیا میرا نصیب میرا جس نے نبی کے نام پر سب کچھ لٹا اور کون ہے کہ منگتا جو آیا اسے میں بڑھ کے آپ کا منگتا بنا دیا یہ کم نہیں کہ آپ کا منگتا آئے نا رشک کیوں ہمیں اس کے نصیب پر اور آئے نا رشک کیوں ہمیں اس کے نصیب حضور نے روزہ وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقش جہاں نہیں یہی دھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے بے گمان ہے ابھی اپنے عظیم مرتبہ ثنا خان محمد فرخان وقار صحبت بناؤگے کب در پہ بلاؤگے کب مشروط محبت اور لا محدود وفاداری نصیب کرے ہمیشہ دعا کیا کرو کہ رب سکتی دبائے دب نہیں سکتی یہ چہرے سے جلتی ہے یہ لہجے میں مہکتی ہے یہ آنکھوں میں چمکتی ہے یہ محمد سے تمہیں کیسی محبت ہے مگر یہ سب کچھ اگر سچ ہے
چہروں سے جھلکتی ہے، نہ چہروں سے جھلکتی ہے، نہ لہجوں میں مہکتی ہے، کیونکہ وقت کے دائرے میں میں نے بھی رہنا ہے، اور آنے والے اس نافرمان مصطفیٰ کو بھی میں وقت جو دے رہا ہوں اسی پہ عمل درآمد۔ چپ کر میرے علی اتھے جا دیوں بولن جی، بڑے کرم کے لے یہ بڑے تعظیم جمال سونا جمی او خزوان دی میں تجھ سے یا رب بس یہی چاہیے، شان سرکار سے آگ ہی چاہیے، ان پہ قربان ہو جاؤں دیوانہ وار، اے خدا اے عشق نبی کر عطا، خشک آنکھوں میں مجھے نمی چاہیے، خشک آنکھ لیے بندگی چاہیے، اور ان کے غم میں جو مر جاؤں جی جاؤں میں، ان کے غم میں جو مر جاؤں زوال، کاسائے دل میں درد نبی چاہیے، کاسائے دل میں درد نبی چاہیے، اور راہ حق سے نہ بھٹکوں گا میں پھر کبھی چاہیے، تجھ سے یا رب مجھے بس یہی چاہیے، شان سرکار سے آگ ہی چاہیے، شان سرکار سے۔ تشریف لائیں اور آقا کریم کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں، آپ کی آمد سے قبل زوردار قسم کا نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ غبار را بیدم یہی تو پاک بولے محشر ملا مجھے محشر ملا مجھے پھول بہارے عطا
شیر ہے اس میں سماعت فرمائیں کہ میں با جس دن سے
شہادت کے حوالے سے خود میرے نبی نے سرکار مدینہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر ایسا رنگ چڑھایا ہے کہ دل سے قبل زوردار قسم کا نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیہ، سب سے بھی اور بہت ساری جو برکتیں ہیں ان برکتوں کا ایک تعلق یہ بھی ہے کہ ملا شاہ صاحب نے بھی بہت سی ناطے جو ہے وہ اکثر مجھ سے حکم کرتے رہتے ہیں اور ان کو پڑھتے ہیں، جو میرے لیے یقیناً برکت کا باعث ہے۔ بہت ہی خوبصورت محفل ہے، خوبصورت ماحول ہے اور چنیدہ اور نعت شناس حضرات جو ہیں ماشاء اللہ بیٹھے ہیں۔ وقت میری عادت یہ ہے کہ میں اپنے وقت پہ پہنچتا ہوں اور منتظمین سے اپنا وقت پوچھ کے اس کے مطابق اس کے اندر رہتے ہوئے نہ ان کو زحمت ہو اور نہ مجھے اپنے وقت سے باہر جانے کی ضرورت پیش آئے، تو میں نے اپنا وقت پوچھ لیا ہے اور کلام جو مجھے حکم کیے نبی نبی نا
رحمت کبریا درود میں ہے اور محبت سے کہہ دیجیے سبحان اللہ رحمت کبریا درود میں ہے رحمت کبریا درود میں ہے مل کے ذرا کہہ لیں آپ ضرور محبت سے اس میں شامل ہو جائیں گے لیکن ایک دفعہ اس کو بھی پڑھ لیں کہ رحمت کبریا درود میں ہے قربت مصطفیٰ درود میں ہے قربت مصطفیٰ درود میں ہے اللہ سب کو نصیب فرمائے پڑھیے قربت مصطفیٰ درود میں قدسیوں میں ہے قربت مصطفیٰ درود میں ہے قدسیوں کو بھی حکم ہے اس کا قدسیوں شامل خدا درود میں ہے خود بھی شامل خدا درود میں ہے خود بھی موت آئے درود پڑھتے ہوئے موت مزہ درود میں ہے زندگی کا مزہ درود میں ہے زندگی کا مزہ درود میں ہے زندگی کا مزہ درود میں ہے اس سے بڑھ کے ہو اور کیا اس سے بڑھ کے ہو اور کیا انعام کہ میرے رب کی رضا درود میں ہے رضا درود میں ہے پڑھیے صلی علی نبی صلی علی محمد پڑھیے صلی علی کریم نا صلی علی محمد ماشاءاللہ اور ذرا بلند ہو جائے آواز کو اور ماشاءاللہ اور محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ ہم کسی طرح دو تین
तेरा शुक्र है मौला, तेरा शुक्र है मौला, ये रंग इनायत तेरा शुक्र है मौला, तेरा शुक्र समावात तेरा शुक्र है मौला, मिलके कह ले तेरा शुक्र है मौला, तेरा शुक्र है मौला, ये रंग शुक्र है मौला, मेरी
مل کے کہتے ہیں سبحان اللہ، کیا خوب مصطفی صاحب نے کہے کہ کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے، اور کچھ محض بیانی خدا کا جانے، کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے، اور کچھ محض پیامی خدا کا جانے، ارے ان کی اوقات ہی کیا ہے کہ یہ اتنا خوشروا عرش پہ اڑتا ہے پھیرا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، اللہ کا شعر ہے میں ہر شخص کے دربار کی اور محبت کی ترجمانی کے حساب سے کرتی ہے۔ ان مصروں کو سمجھیے کہ آپ خود اپنے آپ پہ امپلیمنٹ کرتے ہوئے سن رہے ہیں اور پڑھ رہے ہیں کہ مجھ سے نا چیز پہ ہے تیری نا مجھ سے نا چیز پہ ہے تیری نا کتنی، تو نے ہر گام پہ کی میری حمایت کتنی، تو کیا بتاؤں تیری رحمت ہے بہار، اور یہی طفلیوں جوانی کے بتائے
Oh, she knew.
Thank you.
تیرے نبی
آپ سے درخواست کروں گا تو ایک ساتھ کہنا ہے آپ کو کیا؟ میں نے کن تو مولا فانی مولا اور الحمدللہ
ابا جی کا کلام، اعلیٰ حضرت کا کلام اور دیگر بزرگوں کا کلام جو ہے وہ میں اس لیے زیادہ پڑھتا ہوں کہ انہوں نے قرآن و حدیث کی روشنی میں وہ کلام لکھا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ولو انہم ظلموا انفسہم جاؤ، جب تم اپنی جانوں پہ ظلم کر لو یعنی کوئی گناہ کر رہے ہو، جاؤ کا میرے نبی کی بارگاہ میں، میرے نبی کی بارگاہ میں جاؤ، فاستغفر اللہ، اور میرے نبی کے سامنے بیٹھ کر اللہ فرماتا ہے مجھ سے توبہ کرو، فاستغفر اللہ لنا الرسول، سبحان اللہ، اور پھر میرا رسول اس تمہاری توبہ کی سفارش کرے، سبحان اللہ، لوجد اللہ توابا رحیما، تو تم اللہ کو توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا پاؤ گے۔ اب شعر سنیں، جو طلب یار بخشش ہے اس سے کہو بارگاہ نبی میں پہنچ جائے وہ، اب غمِ ہجر کا
مقام کیا کہنا، تمہارا سید، تمہارا سید عالمی مقام کیا کہنا، ارے خدا بھی بھیج درود و سلام کیا خدا بھی بھیج درود و سلام کیا کہنا، خدا بھی بھیج درود و سلام کیا کہنا، تمام کیا کہنا، فلک پہ شک ہوا ماہ تمام کیا کہنا، اگلے شیر پڑھنے پیش کرنے سے پہلے پھر میں آپ کو آیا سنواتا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، میرا حبیب اس وقت تک کوئی بات نہیں کرتا تب تک پر وحی نازل نہ کرتا، خدا نے اپنی طرف کر لیا اسے منسوخ، توجہ فرمایا، خدا نے اپنی طرف کر لیا اسے منسوخ، تیرے دہن سے جو نکلا کلام کیا کہنا، تیرے دہن سے جو نکلا کلام کیا کہنا، تیرے دہن سے جو نکلا کلام کیا کہنا، ابھی اپنا صاحب ماشاء اللہ ہر محفل میں تشریف رکھے کرنا جب وقت نظر
محبت سے پریشان ہم دن رات تڑپتے ہیں بیمار مدینہ سرکار دوا کرنا ہے سبز گنبد الہ العالمین آج کی یہ بابرکت محفل مقدس محفل پنڈی اسلام آباد کے زیر اہتمام اور شیخ احسان سروردی صاحب ان کی جانب سے منعقد کی گئی پڑھے و آلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیات عقیدت و محبت پیش کیے گئے بیان شان عطا فرما ہمارے بھائی شیخ عدنان سروردی صاحب شیخ احسان سروردی صاحب اور حاضرین دار دو عالم فخر بنی آدم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں حدیتاً و تحفتاً پیش کرنے قبول محضور ازواج مطہرات جمیع صحابہ کرام جمیع صحابیات امام حسن شہید کربلا حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرنے قبول محضور جمیع سلاسل قادریہ چشتیہ سہروردیہ نقش بندی کے درمیان جن گواہ مقدسہ کو پیش کرنے قبول محضور اور خصوصیت کے ساتھ حضرت علی صاحب ان کے والد صاحب افسر خان صاحب مرحوم اور ان کے برادر عابد صاحب یا اللہ ان کی ارواح کو بھی اس کا ثواب پہنچاتا ہے قبول منظور فرمائے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے روضہ اطہر پر حاضر ہو کر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے فیاض چشتی صاحب کا آج انتقال ہوا ابھی مجھے پتہ چلا اللہ تعالیٰ ابھی قرآن موجود ہونا اس بندے کا یہاں پر ضروری ہوگا اور اگر بعد میں بھی اگر پتا چلا کہ اس میں دو شناختی کارڈ اس نے ڈالے منسوخ متصور ہوگا غلام محمد صاحب ہیں جی بلد ہاشم صاحب اور ڈیرا اسماعیل خان صاحب سے اسماعیل خان سے تعلق ہے اور راول پنڈی بیریا ٹاؤن فیز فور گارڈن روڈ بیریا ٹاؤن فیز فور مکان نمبر 20 راول پنڈی ہاشم